السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال الله تعالى: والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. وقال تعالى: وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين. وقال تعالى: لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعني. الحديث أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. تمام تاریخ، ہر قسم کی بڑائی اور کبریائی اسے ایک اللہ رب العالمین، احکم الحاکمین، الہ العالمین کے لیے ہے، جس اللہ تبارک و تعالی نے دنیا بنائی، انسانوں کو پیدا کیا تاکہ انسان اس دنیاوی زندگی میں ایک اللہ پر ایمان لا کر ایک اللہ کی عبادت میں زندگی صرف کرے، اللہ کے احکام پر عمل کرے اور اللہ کے منع کردہ چیزوں سے اپنے آپ کو بچائے. سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ العظیم، صلاۃ والسلام اللہ کے آخری نبی امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، جنہوں نے اخلاق حسنہ کی اپنی امت کو تعلیم دی، اسلامی آداب اور اخلاق بیان کیے اور با اخلاق با ادب زندگی دنیا میں گزاری، جس کی شہادت رب العالمین نے دی. اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. حمد و صلاۃ کے بعد، ماہ ربیع الاول کی 26 تاریخ 1439 ہجری مطابق 15 دسمبر 2017 عیسوی، بعد نماز جمعہ اردو میں خطبہ جمعہ کا خلاصہ آپ کی خدمت میں پیش کیا جا رہا ہے. آج جس موضوع پر ہمارے خطیب صاحب نے خطبہ دیا وہ ہے لغو سے اجتناب کرنا، یا یوں کہیں آپ بیکار کی باتوں سے بچنا. اسلام اللہ تعالیٰ کا سچا دین ہے، ہر خوبی اور خیر اس میں ہے، اس کی تعلیم میں خیر ہے، یہ اپنے ماننے والوں کو اچھے اخلاق، باکردار زندگی، بہترین آداب کی تعلیم دیتا ہے، تربیت کرتا ہے تاکہ زندگیاں کامیاب ہو جائیں
اور آخرت میں اپنے اعمال کا بہتر بدلہ ان کو مل سکے۔ اگر اسلامی تعلیم کا مطالعہ کیا جائے تو یہ واحد مذہب ہے، کیونکہ یہی سچا ہے، اس لیے یہی دین ہے جو انسان کو نکھارتا ہے، انسان کو انسان بناتا ہے، اچھے اخلاق کی تعلیم دیتا ہے، بد اخلاق سے، برے اخلاق سے، غلط آداب سے اجتناب کرنے، دور رہنے کا حکم دیتا ہے۔ مثال کے طور پر آپ نماز کو دیکھیں، اسلام کا حکم ہے، اسلامی فریضہ ہے، اسلام کا رکن ہے، اور نماز کے متعلق آیا کہ یہ انسان کو برے اخلاق سے روکتی ہے، فحش اور منکر کاموں سے اسلام نماز بچاتی ہے، نماز دور رکھتی ہے۔ زکوٰۃ اسلام کا ایک حکم ہے، اسلام کا ایک فریضہ ہے، اسلام کا ایک رکن ہے، اس سے انسان کا نفس پاک ہوتا ہے، انانیت تکبر زندگی میں پیدا نہیں ہوتا، غریبوں کا خیال، ضرورت مندوں کی ضرورتوں کو پورا اس میں کیا جاتا ہے، اور اس سے انسان کے اخلاق اچھے ہوتے ہیں اور غلط اخلاق اس کے اندر پیدا نہیں ہو پاتے۔ اسی طرح روزے کو آپ دیکھیں، صوم روزہ جو اسلامی فریضہ ہے، اسلام کا ایک رکن ہے، اسلام کا حکم ہے، یہ انسان کو لغو، جھوٹ، باطل، بیکار کی چیزوں سے بچاتا ہے۔ حج ایک ایسی عبادت ہے جس میں انسان دنیا اور آخرت کے فائدے والے کام کرتا ہے، اور انسان اگر حج کرے اور بیکار کی چیزوں سے، گناہوں سے اپنے آپ کو نہ بچائے تو اس کا حج اللہ کے یہاں مبرور نہیں بنتا ہے۔ اللہ نے فرمایا الحج اشہر معلومات فمن فرض فیہن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج۔ حاجیوں کو اللہ کی تعلیم ہے یا اللہ کا حکم ہے کہ وہ تقوی اختیار کرے، اور تین چیزوں سے اللہ پاک نے حاجیوں کو روکا ہے، گناہوں سے، حالت احرام میں بیویوں کی قربت سے، اور لڑائی جھگڑے سے، کہ یہ چیزیں اچھے اخلاق نہیں ہیں، انسان لڑے، جھگڑا کرے، فسق و فجور کی زندگی گزارے۔ تو اگر ہم اس طریقے سے اسلامی فرائض، اسلامی اسلامی احکام پر غور کریں تو یہ انسان کو اچھے اخلاق کی تعلیم دیتی اور بد اخلاق سے برے اخلاق سے روکتے ہیں۔ لغو کا ذکر قرآن کی آیتوں میں آیا اور اللہ کے رسول کی حدیثوں میں آیا۔ لغو کا معنی ہوتا ہے ایسی بات کرنا جس کا کوئی فائدہ نہ ہو، جس کو عام اردو زبان میں آپ کہیں بیکار کی باتیں، کوئی فائدہ نہیں ہے، ایسا کلام جس کا کوئی اجر نہ ملے، جس پر کوئی اجر نہ ملے، ثواب نہ ملے، فائدہ نہیں ہے، ایسی بات جس کا کوئی فائدہ نہیں، وہ ہے لغو۔ اللہ کا یہ حکم ہے کہ ہم اس سے اپنے آپ کو بچائیں، اور اہل ایمان کی صفت یہ ہے کہ وہ لغو سے بچتے ہیں، وہ بات کرتے ہیں تو فائدے والی بات، ورنہ چھپ رہتے ہیں۔ اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں فرمایا من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیقل خیرا او لیصمت، جس کا اللہ پر اور آخرت پر ایمان ہو وہ بولے تو خیر بولے ورنہ چھپ رہے۔ کیوں؟ ایمان کا یہ تقاضا ہے، اگر اللہ پر ایمان ہے جو بدلے دینے والا ہے، اور آخرت پر ایمان ہے جس دن بدلے ملیں گے، تو آدمی خیر بولے، کیونکہ اللہ کو خیر پسند ہے، خیر کا حکم اللہ نے دیا ہے اور خیر کا فائدہ ہوتا ہے۔ اگر خیر نہیں بولنا ہے لیصمت، تو مومن چپ رہتا ہے، بات کرتا ہے تو خیر والی ورنہ خاموشی اختیار کرتا ہے، یہ مومن کی شان ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ایمان والوں کی صفت بیان کرتے ہوئے بیان فرماتا ہے والذین لا یشہدون الزور، یہ اہل ایمان کون ہیں؟ ایمان والے بندے جو جھوٹی گواہی نہیں دیتے ہیں۔ وَإِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ مَرُّوا كِرَامًا، اور جب لغو سے گزرتے ہیں تو باعزت مکرم ہو کر وہاں سے گزر جاتے ہیں۔ ان کی یہ صفت ہے کہ اگر کہیں بیکار کی باتیں ہو رہی ہیں، لغوی کام ہو رہے ہیں، اور وہاں سے ان کو گزرنا ہوتا ہے تو مرو کراما، باعزت وہاں سے گزر جاتے ہیں، مطلب اس میں پڑتے نہیں ہیں، وہاں سے نکل جاتے ہیں۔
کیوں؟ کیونکہ لغو کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا ہے بلکہ الٹا نقصان ہوتا ہے، بیکار کی بات نقصان پہنچاتی ہے، فائدہ نہیں ہوتا ہے اس میں. یہ اہل ایمان کی شان ہے کہ لغو سے بچتے ہیں، گزر جاتے ہیں وہاں سے اگر گزرنا ہو، لیکن داخل نہیں ہوتے اس میں، شامل نہیں ہوتے، شریک نہیں ہوتے اس میں. اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے ایک دوسری جگہ اہل ایمان کی صفت کو، وَإِذَا سَمِعُوا اللَّغْوَ أَعْرَضُوا عَنْهُ وَقَالُوا لَنَا أَعْمَالُنَا وَلَكُمْ أَعْمَالُكُمْ سَلَامٌ عَلَيْكُمْ لَا نَبْتَغِي الْجَاهِلِينَ. اور جب لغو سنتے ہیں یہ اہل ایمان کی کانوں میں، اگر لغوی باتیں پڑتی ہیں، أَعْرَضُوا عَنْهُ، اس سے اعراض کرتے ہیں، ہٹ جاتے ہیں وہاں سے، چلے جاتے ہیں، اعراض کرتے ہیں، منہ پھیر لیتے ہیں اور کہتے ہیں لنا اعمالنا ولکم اعمالکم، ہمارے اعمال ہمارے ساتھ ہیں، تمہارا عمل تمہارے ساتھ، سلام علیکم، سلام کر کے گزر جاتے ہیں، کہتے ہیں ہم کو جاہلوں کی ضرورت نہیں. یہ اہل ایمان کی صفت ہے، مومن کی شان ہے کہ وہ اس کی زندگی، اس کا وقت اللہ کی عبادت میں صرف ہوتا ہے، خیر کے کام وہ کرتا ہے، بولتا ہے تو خیر کی بات، کام کرتا ہے تو خیر کے کام، لغو سے اپنے آپ کو بچاتا ہے. یہ لغو جس سے اہل ایمان بچے دنیا میں، حالانکہ دنیا میں لغو ہے، ہوتا ہے، لوگ بیکار کی باتیں کرتے ہیں، لغوی حرکتیں کرتے ہیں، لغوی باتیں کرتے ہیں، ان سے بچ بچ کر ان کی زندگیاں گزرتی ہیں. یہ اپنی زندگی کو غنیمت سمجھتے ہیں، اور جب لغو سے بچے دنیا میں، حالانکہ پڑھ سکتے تھے، بندہ مجبور نہیں ہے، بندہ مختار ہے، نیکی کا راستہ بھی ہے، بدی کا راستہ بھی ہے، خیر بھی ہو رہا ہے، شر بھی ہو رہا ہے، خیر کرو، نیکی کے راستے پر چلو اور شر سے بچو. تم دنیا میں شر سے بچو گے، قیامت کے دن بھی تم کو شر سے بچا لیا جائے گا. جس طرح اہل ایمان دنیا میں لغو، جو موضوع ہے خطبے کا، سے بچتے ہیں، بیکار کی باتوں سے دور رہتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو بدلہ دیتا ہے قیامت کے دن، جنت میں بھی کوئی لغو نہیں ہوگا، جنت میں کوئی لغوی باتیں نہیں ہوں گی، بیکار کی باتیں نہیں ہوں گی، جیسا کیا ویسے بدلہ، اچھا تو اچھا. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اہل جنت کے بارے میں، لا يسمعون فیہا لغوا الا سلاما ولہم رزقہم فیہا بکرۃ وعشیہ. جنت میں ان اہل جنت کو جو ایمان اور تقوی کی زندگی دنیا میں گزارے، لغوی باتوں سے بچے رہے، جنت میں بھی ان کو لغوی باتیں سنائی نہیں دیں گی. لا يسمعون فیہا لغوا، جنت میں یہ بیکار کی باتیں، بے فائدہ باتیں نہیں سنیں گے، صرف سلامتی ہوگی. اور اللہ تعالیٰ کے جنت میں ان اہل تقوی کے لیے، ان اہل ایمان کے لیے صبح شام اللہ کے پاس رزق ہوگا، ان کی روزی ہوگی وہاں، رزق ملے گا ان کو صبح شام. دوسری جگہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے لا يسمعون فیہا لغوا ولا تأثیما الا قیلا سلاما سلاما. جنت میں ان جنتیوں کو نہ لغوی باتیں سننے میں آئیں گی اور نہ گناہ کی بات، نہ لغو سنیں گے نہ گناہ سنیں گے، صرف سلامتی سلامتی، یا سلام کرنا ایک دوسرے کو، اس خیر کی زندگی وہاں ہوگی. ایک اور ایک جگہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے لا يسمعون فیہا، تیسری آیت ہے، لا يسمعون فیہا لغو ولا کذابا، نہ لغو سنیں گے جنت میں نہ جھوٹ سنیں گے. دنیا میں لغو ہوتا ہے جھوٹ، وہ لغو سے بچے، جھوٹ سے بچے، بدلہ یہ ملا کہ جنت میں بھی نہ لغو ہوگا نہ کذب ہوگا. لا تسمعوا فیہا لاغیہ، ایک اور ایک آیت میں بھی اس بات کو بیان کیا گیا. تو انسان ایمان کو قوی کرے، وقت کی اہمیت کو دیکھے، اور لغو سے اپنے آپ کو بچائے. سبحان اللہ، یہی نہیں بلکہ جنت میں ان لوگوں کو شراب دی جائے گی، شراب پلائی جائے گی اہل ایمان کو. سبحان اللہ، اس شراب کا بھی یہ عالم ہوگا کہ اس سے نشہ نہیں آئے گا، عقل کی سلامتی ہوگی، عقل غائب نہیں ہوگی. دنیا کی شراب جو بدبودار سڑے پھلوں سے تیار کی جاتی ہے، ایسی چیزیں اس میں ملائی جاتی ہیں، پینے والے کے ہوش و حواس باقی نہیں رہتے، احساس ختم ہو جاتا ہے،
عقل محفوظ نہیں رہتی، کیا بولتا ہے، کیا کر رہا ہے، کیا بک رہا ہے، کوئی ہوش نہیں ہے اس کا. لیکن جنت کے لیے، جنتیوں کے لیے، جنت میں جو شراب دی جائے گی اس میں ایسی چیزیں نہیں ہوں گی، کیونکہ وہ جنت کے پھلوں سے تیار کی جائے گی. وہ اچھی شراب ہوگی، نام اس کا شراب ہوگا خمر، لفظ آیا ہے قرآن میں، لیکن نہ اس میں نشہ ہوگا، نہ بدحواسی ہوگی، نہ جو ہے سر میں درد ہوگا، نہ چکر آئے گا، نہ آدمی گھومے گا، نہ لغوی باتیں کرے گا. سنیے اللہ کیا کہتا ہے، یتنازعون فیہا کأسا لا لغو فیہا ولا تأثیم. جب شراب کے پیالے ان کے درمیان تقسیم کیے جائیں گے، وہ پئیں گے، جب وہ شراب پئیں گے تو نہ اس میں لغو ہوگا نہ گناہ ہوگا. کیوں؟ کیونکہ ان کی عقل محفوظ رہے گی. وہ جنت کی شراب وہ شراب نہیں ہے جس سے عقل ختم ہو جائے، جیسے دنیا میں ہوتا ہے کہ آدمی اپنی عقل میں نہیں باقی رہتا ہے پینے کے بعد، لیکن اہل جنت کے لیے ایسا نہیں ہوگا. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں بیان فرمایا. اور جہاں تک قرآن کی آیتوں میں کفار کی صفت بیان کی گئی ہے، اہل الکفر و شرک، ان کی ایک صفت یہ ہے کہ وہ دنیا میں لغو میں پڑتے ہیں اور اللہ کے کلام سے اعراض کرتے ہیں. اللہ نے فرمایا، وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القران والغوا فيه لعلكم تغلبون. اور وہ لوگ جن لوگوں نے کفر کیا وہ خود بھی کلام اللہ سے دور ہیں، لوگوں کو بھی کلام اللہ سے دور کرتے ہیں. کہتے ہیں لا تسمعوا لهذا القران، اس قرآن کو مت سنو، یہ بیکار کی چیز ہے، اس سے ہٹ جاؤ، اس سے اعراض کرو، شاید کہ تم غالب ہو جاؤ گے. تو اس طرح ان کی یہ صفت ہے کہ یہ ان کے اخلاق اچھے نہیں ہیں، یہ خود کفر اور شرک کو اختیار کیے ہوئے ہیں. اور قرآن جو اللہ کا کلام ہے، جو فائدے کا کلام ہے، اس میں پڑھنے کے بجائے، اس سے مستفید ہونے کے بجائے اس سے اعراض کرتے ہیں اور لوگوں کو بھی اس سے دور رہنے کا حکم دیتے ہیں. سامعین محترم، آدمی اللہ کے اوامر پر عمل کرے گا، اللہ کے منع کردہ چیزوں سے اپنے آپ کو بچائے گا، تو پھر اس کے دل میں تقویٰ پیدا ہوگا، خشوع آئے گا زندگی میں، کامیاب زندگی گزارے گا، اپنے رب کو راضی کرے گا، دنیا میں امن و امان کی زندگی گزارے گا، اور قیامت کے دن اللہ کی جنت کا مستحق ہوگا. اس کے برخلاف اگر ہم نے اوامر کو ترک کر دیا، اوامر مطلب آرڈرز، اللہ کے احکام کو پسے پشت ڈال دیا اور اللہ کی نافرمانی کی، حرام چیزوں کا ارتکاب کیا، مطلب کام کی، وہ کیے جس سے روکا گیا اور وہ نہیں، وہ چھوڑ دیے جس کا حکم دیا گیا، تو اس سے دل سخت ہو جاتا ہے، پھر باتیں اثر نہیں ہوتی، فائدہ نہیں ہوتا ہے، پھر دنیا بھی برباد ہو جاتی ہے، آخرت بھی برباد ہو جاتی ہے. آدمی دنیا میں اللہ کے عذاب کا مستحق ہوتا ہے، مختلف طریقے سے اللہ کا عذاب دنیا میں آتا ہے، اور قیامت کے دن بھی جہنم کی آگ اس کے لیے ہوگی. اسی میں یہ بھی ہے، اللہ نے جیسے بہت ساری چیزوں سے رکھا اس میں لغو ہے، تو لغو کا ایک نقصان یہ ہے کہ دلوں میں قسوت پیدا ہوتی ہے، خشوع ختم ہو جاتا ہے، اعمال زندگی برباد ہو جاتی ہے، معاشرے کو اس کا بہت خطرناک نقصان ہوتا ہے، دوریاں ہوتی ہیں، نفرتیں پھیلتی ہیں، اور زندگی انسانوں کی برباد ہو جاتی ہے. اسی لیے اسلام نے اس سے روکا ہے اور منع کیا ہے اور دور رہنے کا حکم دیا ہے. لیکن افسوس، دو قسم کے شیطان دنیا میں ہیں، جو لوگوں کو بہکاتے ہیں اور بھٹکاتے ہیں اور لغوی باتوں میں داخل کرتے ہیں، ایک جنوں کے، ایک انسان. شیاطین الانس والجن، کچھ شیاطین وہ ہیں جو جنوں میں سے ہیں، جن کا کام بیکار کی چیزوں میں لوگوں کو مصروف رکھنا، اللہ کی عبادت سے روکنا، ذکر سے روکنا، عبادات سے روکنا، خیر سے منع کرنا، یہ شیطانوں کا کام ہے. کون سے شیطان؟ جنوں کے شیطان، بھٹکاتے رہتے ہیں. نمبر دو، انسانوں کے شیطان، یہ بھی ہیں، یہ ایسی ایسی ٹیکنالوجی، ایسی ایسی چیزیں لاتے ہیں، ایسی ایسی چیزیں کرتے ہیں جو جس سے انسان مقصد حیات کو بھول جاتا ہے. زندگی کا کیا مقصد ہے بتائیے مجھے آپ؟ اللہ کی عبادت ہے،
مقصد ہے زندگی کا، ہر چیز کا ایک مقصد ہوتا ہے۔ آپ مسجد عزیزہ کیوں آئے؟ جمعہ پڑھنے آئے ہیں؟ آپ دکان سے سامان کیوں خریدتے ہیں؟ پکانے کے لیے، کھانے کے لیے۔ کپڑے خریدنے کیوں جاتے ہیں آپ؟ پہننے کے لیے، مقصد پہننا ہے بھائی، جسم کو ڈھانکنا ہے۔ گاڑی کیوں خریدی آپ نے؟ تاکہ پہنچنے میں آسانی ہو، آپ اپنے مقام تک پہنچ سکیں۔ ہر چیز کا ایک مقصد ہوتا ہے۔ زندگی کس لیے ہے؟ لغو کے لیے، باطل کے لیے ہے، لڑنے لڑانے کے لیے ہے، شر کرنے، شر پھیلانے کے لیے ہے؟ نہیں، زندگی عبادت کے لیے ہے۔ میری اور آپ کی زندگی کا بیسک ریزن ہے، مقصد ہے، اللہ نے مجھے اور آپ کو پیدا کیا ہے کس لیے؟ عبادت کے لیے۔ لیکن یہ شیاطین روکتے ہیں اس سے، جس کی زندگی عبادت میں نہ گزرے وہ برباد ہے۔ روکنے کے مختلف طریقے ایجاد کیے گئے، جس میں سے ایک چیز ایسی بھی ہے جس سے انسان لغو میں پڑتا ہے اور بیکار کی باتوں میں پڑ کر اپنی زندگی کو برباد کرتا ہے۔ صبح سے رات تک دیکھیے آپ، یہ شب و روز ہیں، زندگی کا ایک حصہ ہے میری اور آپ کی زندگی۔ اور معلوم ہونا چاہیے یہ جو زندگی ہے ہمیشہ کے لیے نہیں ہے، معلوم ہونا چاہیے نہیں، معلوم ہے، سوری، معلوم ہونا چاہیے بولا بھائی۔ پہلی چیز تو معلوم ہے کہ زندگی کو فنا ہے، دوسری چیز بھی معلوم ہے اللہ کے پاس حساب دینا ہے، تیسری چیز بھی معلوم ہے اللہ کو نیکی پسند ہے، چوتھی چیز بھی معلوم ہے بیکار کی باتیں کریں گے لغوی کام ہوگا، اس کا نقصان ہوگا۔ ایک اور ایک چیز معلوم ہونی چاہیے، وہ یہ کہ اچھا مومن وہ ہے جو لایعنی بے فائدہ چیزوں کو چھوڑتا ہے، ترک کرتا ہے اور اپنے وقت کی حفاظت کرتا ہے۔ لہذا میں اور آپ اپنی زندگیوں کا جائزہ لیں، نفس کا محاسبہ کریں، صبح فجر سے رات سونے تک میری اور آپ کی زندگی کس چیز میں صرف ہو رہی ہے۔ اب یہ بتا رہا ہوں، معلوم ہونا چاہیے ایک بات یہ کہ عام طور پر امت محمد کی عمریں 60 برس کی ہیں، 60، زیادہ سے زیادہ 70، 60-70 کے درمیان عمریں ہوتی ہیں عام طور پر، جیسا کہ حدیث میں خبر دی گئی 60 سال۔ بہت کم لوگ اس سے آگے بڑھتے ہیں، یعنی 80, 90, 100, 100 سال بہت کم لوگ جیتے ہیں، اکثر 60 میں چلے جاتے ہیں۔ تو اگر میں 30 کہوں تو 30 ختم ہو گئے میرے، بچے 30 ہیں۔ اگر 60 تک رہوں گا تو وہ بھی گارنٹی نہیں ہے، یہ بھی معلوم ہے۔ تو پھر وقت میرا اور آپ کا کس چیز میں صرف، کیا کریں میں اور آپ صبح سے رات تک؟ خطیب صاحب نے ایک اچھی مثال دی، لغو کا حال کیا ہے، اس قدر پڑے ہوئے ہیں آج کل لوگ لغو میں، لغو یعنی بیکار، بے فائدے باتیں، اتنا پڑے ہوئے ہیں کہ صبح بھی لغو، صبح سے شام تک لغو، صبح ہوتی ہے تو لغو سے، بیکار کی چیزوں سے، اور بستر پر جب سونے کے لیے جاتے ہیں، سونا ہے نا نیند، تب بھی لغو، ہاتھوں میں فون ہے، کیا دیکھ رہے ہیں، کیا بھیج رہے ہیں، بیکار بے فائدے چیزیں۔ یہ جب سے واٹس اپ آیا، یہ فیس بک آیا، لغو اور بڑھ گیا، گروپ پہ گروپ بنائے جاتے ہیں، ایڈ کیا جاتا ہے، ڈسکس ہو رہی ہے، ہاں، یا گفتگو ہو رہی ہے، باتیں ہو رہی ہیں، اپلوڈ ہو رہا ہے، ڈاؤن لوڈ ہو رہا ہے، کیا چیزیں ہیں؟ اگر جیک ہے کچھ بھی نہیں، ایک آدمی بات کرتا، اس کو بولو بات کرو، بولو بیٹھو بات کر رہا ہے، ایک گھنٹہ بعد ہو گیا، چلو یہ ریکارڈنگ ہے ایک گھنٹے کی، سنو آپ کی ریکارڈنگ ایک گھنٹے کی، آپ ایک گھنٹے میں کون سی ایسی بات بولے جس کا فائدہ ہے، آخرت میں فائدہ ہوگا ایک گھنٹے کی اس بات کا؟ ایک گھنٹے میں ایک بات فائدے کی نہیں بولا، یہ حال ہے ہمارا۔ چائے پینے جاتے، میں حیدرآباد میں بولا تھا پہلے، چائے پیو حلال ہے، حرام نہیں ہے چائے پینا، چائے پیو، لیکن چائے پیتے پیتے لغو، ایک چائے کتنی منٹ کی، تھوڑی ٹھنڈی کر کے پیو یا گرم گرم پیو، کتنے منٹ کی چائے، پیتے پیتے کیا بات کرنا ہے، لغو، لغوی باتیں ہوتی ہیں۔ ایک گھنٹے کی چائے، آدھے آدھے گھنٹے کی چائے، اس میں آدھے گھنٹے میں جو چائے پیے تو ٹھیک ہے، چائے کا وقت نکال دو پینے کا، تو گھوم پیا حلال، اس کے علاوہ کیا کیے، بیکار کی باتیں۔ اچھا صبح جو ہوتے پہلے کھول فون آن کرتا، دیکھتا اس میں واٹس اپ پہ، صبح اٹھو تو دعا پڑھنا ہے نا، فجر پڑھنی ہے، سنت پڑھنی ہے، اس سے پہلے بلکہ اللہ ہم سب کو پابند بنائے، تہجد گزار ہونا چاہیے،
اللہ کا نام لے کر اٹھو، اللہ کا نام لے کر سو. ہم لغو سے صبح کرتے ہیں، لغو سے سوتے ہیں، یہ زندگیوں کا حال ہے. فیملی پوری ڈسٹرب ہے اس ٹیکنالوجی سے، پوری فیملی ڈسٹرب. ایک چھت کے نیچے ماں باپ بچے رہتے ہیں، لیکن ایک دوسرے کی خبر نہیں ہے. لغو میں اتنے پڑ گئے، امی بیمار ہے، بچوں کو نہیں پتا. بچوں کی کیا خبریں ہیں، ماں باپ کو نہیں پتا ہے. کیوں؟ بزی ہے لائف ہماری. اوکے ٹھیک ہے، بزی ہونی چاہیے لائف، لیکن سوال کس چیز میں بزی ہونی چاہیے؟ میری اور آپ کی زندگی مصروف ہونی چاہیے؟ بیکار خالی بیٹھنا، زندگی خالی بیٹھنے کے لیے نہیں. بزی، اپنے آپ کو بزی رکھو، لیکن ان واٹ؟ کس چیز میں بزی رکھنا بھائی؟ لغو میں یا خیر میں، حق میں یا باطل میں، سچ میں یا جھوٹ میں، فائدے والی چیزوں میں یا بے فائدے چیزوں میں؟ فائدے والی چیزوں میں. لیکن کیا اس سے ہو رہا ہے؟ پریکٹیکل لائف کیا ہے ہماری؟ کیسی زندگی ہے ہماری؟ کیسے دشمن نے جو ہے، آپ کیا سمجھ رہے ہیں، ایسی کھول دیا، ایسی فیس بک بنانے والا ایسی بنا دیا، فیس بک فیس بک فیس بک. مسجد میں آؤ، جماعت کے ساتھ نماز پڑھو، فیس ٹو فیس ایک دوسرے کو دیکھو. ارے اس سے اچھی چیز کیا ہے؟ فیس بک میں کیا تعلقات قائم کرتے ہیں؟ سب بیکار کی چیزیں، بند کرو اس کو. فیس بک پر اگر آپ کا اکاؤنٹ نہیں ہوگا، زندگی ہو سکتی ہے آپ کی؟ مرو گے نہیں آپ، نہیں دنیا سے کٹے ہوئے ہیں آپ. فیس بک پر اکاؤنٹ نہیں ہے آپ کہاں کو کیا ہوگا؟ اللہ پوچھے گا قیامت کے دن، اکاؤنٹ کیوں نہیں کھولا تھا؟ جو پوچھے گا اس سے تو کچھ بھی نہیں ہے. بیکار کی چیزوں میں زندگی صرف ہو رہی ہے. مسجد میں جماعت کے ساتھ نماز پڑھنا ہے نا، جب جماعت کے ساتھ، دیکھیے ایک فیس بک ہے، ایک جماعتیں ہیں. مسجد کے ساتھ جماعت، مسجد میں جماعت کے ساتھ مرد کی مردوں کی نماز، اور ایک ہے فیس بک. فیس بک پہ آتا ہے نا، پتا ہے میل فیمیل بنا ہوا ہے، فیمیل فیمیل، فاطمہ عبداللہ، عبداللہ فاطمہ. اور کون فاطمہ؟ کہاں کی فاطمہ؟ عبداللہ. آپ کو عبداللہ سے کیا لینا ہے؟ آپ کو فاطمہ سے کیا لینا ہے؟ آپ کو عبداللہ سے کیا کام ہے؟ کون کہاں کا ہے نہیں ہے پتا نہیں. یہ جو محلے کی مسجد ہے جس پہ پنج وقتہ نمازیں آپ کو پڑھنی ہیں، آپ جاؤ وہاں، وہاں فیس ٹو فیس آپ کو عبداللہ، زید، بکر، خالد، عبدالرحمن، عیسیٰ، موسیٰ آپ کو نظر آئیں گے. ان کی خیر لو، اگر ان کو چوٹ آ گئی تو ان کی مدد کرو. یہ ضرورت مت ہے، ان کی ضرورتوں کو پورا کرو. جماعت کے ساتھ نماز کی اسلام نے حکم دیا، یہ چھوڑ دیا. جو خیر ہے خیر ہے، فائدہ ہی فائدہ ہی، اور ایسی چیزوں میں پڑ گئے جو لغو ہے. واٹس ایپ پر عام طور پر کیا ہوتا ہے، میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ اس کا یوز اچھا نہیں ہوتا ہے، اچھا یوز ہوتا ہے، لیکن میکسیمم جو یوز ہوتا ہے ان ٹیکنالوجی کا وہ لغو میں ہے. میں اسی لیے بھی یہ بات کر رہا ہوں، میکسیمم جو استعمال ہوتا ہے، ڈیپینڈ کرتا ہے یوزر پر، ٹھیک ہے، لیکن یوزر کس چیز میں یوز کر رہا ہے اس ٹیکنالوجی کو؟ لغو میں. گروپس میں کیا حال ہے، وہ یہ کھائے، وہ کیے، یہ کیے، ان کی خیر. خالہ کی تو خیر نہیں ہے، وہ دوست جو انگلینڈ میں بیٹھا ہوا ہے یا افریقہ میں بیٹھا ہوا ہے، اس کی گڈ مارننگ، کال، ہاؤ آر یو، ہاؤ واز دا ڈے، ہاؤ واز دا نائٹ. خالہ ہے یا محلے میں، آتا ہے نا پتا ہے. ہو سکتا ہے خالہ کو آپ کی زکات کی ضرورت ہو، ہو سکتا ہے آپ کے خالہ کو آپ کی ہیلپ کی ضرورت ہے، آپ کے چاچا کو آپ کے پیسوں کی ضرورت ہے، آپ کے چاچا کو آپ کی خیریت چاہیے یا ان کی خیریت آپ کو لینی ہے. رشتہ داروں کے حقوق تو اپنی جگہ، پھر اس سے بھی پہلے والدین ہیں، اپنی زندگی ہے، نمازیں آپ کی، روزے آپ کی، عبادت. یہ تو نہیں ہے آپ دنیا میں کونے میں بیٹھا ہوا ہے اور واٹس ایپ پہ جو ہے اس کی خیریت لے رہے ہیں آپ، اور وہ نہ اما کا سگا نہ بابا کا سگا بولتا ہے حیدرآباد، نہ باپ سے اس کا کوئی رشتہ ہے ہمارے، نہ ہماری امی سے اس کا کوئی رشتہ ہے، نہ ہمارے ددیال کا ہے، نہ ننیال کا ہے، آتا ہے نہ پتا ہے اس کا، پتا نہیں. فیس بک فرینڈس، واٹس ایپ کیا بولتے ہیں، واٹس ایپ فرینڈس، گوگل فرینڈس، پتا نہیں گوگل فرینڈس. یہ کہا ہے عزیز و اقارب آپ کے رشتہ دار، اپنے آپ کو بچائیں. میری اور آپ کی زندگی قیمتی ہے میرے بھائی، اللہ تعالیٰ کے پاس حساب دینا ہے زندگی کا، لمحے لمحے کا حساب دیں گے. اللہ کے رسول کی حدیث سے بتاتی ہیں، آدمی قدم اٹھائے گا قیامت کے دن، اس سے پہلے اسے چار چیزوں کے متعلق سوال کیا جائے گا. زندگی کے متعلق سوال کیا جائے گا کہ زندگی کہاں گزاری، جوانی کے متعلق سوال کیا ہے کہ جوانی کو تم نے کہاں صرف کیا، مال کے متعلق سوال کیا جائے گا کہ مال کہاں سے کمایا، کہاں خرچ کیا، اور علم کے متعلق سوال کیا جائے گا کہ اپنے علم پر کتنا عمل کیا. ضرورت ہے زندگی کو جائزہ لینے کی، اپنے بچوں کی تربیت کریں، وقت کو غنیمت سمجھیں، خیر میں صرف کریں وقت، اللہ کی اطاعت و فرما برداری. جو چیزیں کل قیامت کے دن ہمارے سامنے آنے والی ہیں، اللہ تعالیٰ سب سے پہلے نماز کا حساب لے گا، کیا نماز ہماری صحیح چل رہی ہے. ہاں اسی طریقے سے اور جن چیز کا حساب دینا ہے مجھے اور آپ کو، عبادت کا حساب دینا ہے، ہاں حقوق کا حساب دینا ہے. میرے ماں باپ ہیں، کیا میں ان کا حق ادا کر رہا ہوں؟ میری بیوی ہے، کیا میں نے بیوی کا حق ادا کیا؟ میرے بچے ہیں، بچوں کے حقوق ادا کر رہا ہوں؟ رشتے دار ہیں، ان کے حقوق ادا کر رہا ہوں؟ میں کما رہا ہوں تو حلال سے یا نہیں، یا حرام سے؟ حلال سے کما رہا ہوں یا نہیں؟ اللہ پوچھے گا پیسہ کمایا کہاں سے، کمایا خرچ کیا کہاں، لیا کہاں سے، ڈالا کہاں پر.
جو چیزیں میرے اور آپ کے سامنے یقینی طور پر کل قیامت کے دن آنے والی ہیں، اور اللہ رب العالمین جو سمیع علیم خبیر قادر قدیر ہے، وہ ہم سب سے ہمارے زندگیوں کا، ہمارے اعمال کا حساب لینے والا ہے، اس کی تیاری کہاں تک ہو رہی ہے؟ میرے اور آپ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی گزاری، ہمارے لیے بہترین نمونہ ہے، اسوہ حسنہ ہے، آپ کی زبان پر اللہ کا ذکر ہوتا تھا صبح شام، حتیٰ کہ عالم یہ تھا مجلس میں ایک صحابہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے استغفار کو دیکھتے تو وہ کتنی مرتبہ ہوتا تھا؟ سو سو مرتبہ استغفار، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کثرت سے استغفار کرتے تھے، اللہ کا ذکر کثرت سے کرتے تھے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہاری زبان اللہ کے ذکر سے پر ہو، یعنی ہمیشہ اللہ کا ذکر کرو. لیکن افسوس کہ ہم اس سے دور ہو گئے اللہ کے ذکر سے، اور ہماری زبانوں میں بیکار کی باتیں بہت ہیں. لہٰذا ہم کنٹرول کریں، اسپیشلی لیڈیز، عمومی طور پر سب کنٹرول کریں. اور یہ بات یاد رکھیں، فرشتہ نوٹ کر رہا ہے، ٹھیک ہے میں نے ریکارڈنگ کی مثال دی تو ریکارڈنگ ہو رہی ہے میری اور آپ کی، پتا ہے نا ہماری ریکارڈنگ ہو رہی ہے جو ڈیلیٹ نہیں ہو سکتی، فائل بن رہی ہے ہم سب کی فائل. لوگ پریشان ہوتے ہیں نا بھائی، آج کل ہر چیز ریکارڈ ہو رہی ہے بھائی، دنیا بھی ریکارڈنگ سے آدمی بنے، دنیا بھی ریکارڈنگ ضائع ہو سکتی ہے، اللہ کی طرف سے جو ریکارڈنگ ہے وہ ضائع نہیں ہوگی کہ فرشتے ہیں وہاں پر، ایوری تھنگ ریکارڈ ہو رہی ہے ہماری، ہم جو بول رہے ہیں جو کر رہے ہیں. ہاں اس کو اگر مٹانا چاہتے ہیں تو ہے ایک راستہ ہے، ہائی جیکرز کی ضرورت نہیں ہے اس کے لیے، یا باطل راستہ ہے اس کا، راستہ توبہ اور استغفار ہے. ہم استغفار کریں گے، توبہ کریں گے، معافی مانگیں گے، اللہ تعالیٰ کے حکم سے جو ہے وہ چیز مٹ جائے گی، کیا جو ہمارے گناہ ہیں. لیکن اگر توبہ نہیں کیا، استغفار نہیں کیا، کرتے گئے غلط کام، تو پھر ریکارڈنگ تو پکی ہے، وہ تو ہو ہی رہی، وہ ریکارڈنگ ہمارے سامنے رکھی جائے گی، ہم میں سے ہر ایک کی فائل بن رہی ہے. بتایا آپ کو، ایسے بولے تو جلدی سمجھ میں آتا ہے نا، فائل بھائی فائل، قرآن کی آیت میں یہ فائل آپ کے سامنے رکھی جائے گی. کل آیت سنیے اللہ کیا، وہ کل انسان الزمناہ طائرہ فی عنقہ ونخرج له یوم القیامۃ کتابا یلقاہ منشورا اقرا کتابک کفا بنفسک الیوم علیک حسیبا. ہر ایک کے نام اعمال کو اس کی گردن میں ہم نے ڈال دیا ہے، ترجمہ آیت کا، قیامت کے دن ایک بک کی شکل میں، کتاب کی شکل میں جو پھیلائی جائے گی اس کے سامنے، اللہ تعالیٰ اس کی بک اس کے سامنے رکھے گا اور کہے گا پڑھ، رجسٹر، پڑھ اپنا نام اعمال، آج تو اپنا حساب لینے کے لیے کافی، یہ آیت ہے. تو پھر فائل بن رہی ہے نا، ہر چیز رجسٹر ہو رہی ہے، نوٹ ہو رہی ہے، یہی چیز ہمارے سامنے آئے گی. اور قیامت کے دن حدیثوں میں اللہ یاد دلائے گا بندے کو، بندے تو نے یہ کیا تھا، یہ کیا تھا، یہ کیا تھا. اللہ ہر ایک سے بات کرے گا، بیچ میں کوئی ٹرانسلیٹر نہیں ہوگا، اللہ یاد دلائے گا. انسان بھول جاتا ہے نا گناہ کر کے، انسان بھول جاتا ہے نا گناہ کر کے، اللہ بھولتا، فرشتے نوٹ کرنا بھول جاتے ہیں، نہیں نا، سب کنفرم ہے یہ بات. تو اللہ یاد دلائے گا، بندہ اعتراف کرے گا، دائیں دیکھے گا جہنم، بائیں دیکھے گا جہنم، آگے دیکھے گا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جہنم سے بچو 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 بچو. میرے بھائی زندگی یہی ہے جس میں ہم بچ سکتے ہیں، لغو سے بچ جائیں، بیکار کی باتوں سے بچیں. اس کا طریقہ کیا ہے؟ سلف نے بڑی اچھی بات بتائی، بات کرنے سے پہلے سوچو، بات کرنا ہے نا، عورتوں کو بھی سکھانا یہ چیز، سنو بیگم، بولنے سے پہلے ذرا سوچ لو، کیونکہ بعض باتیں گھر اجاڑ دیتی ہیں، بعض باتیں، بلکہ باتوں باتیں یاد آئی تو میں بتاؤں ایک بات، فتنوں کے دور میں بعض گفتگو، فتنوں کے دور میں بعض باتیں تلوار سے تیز، تلوار سے زیادہ اثر کرتی ہیں. تیز تلوار سے ماریں گے تو گردنیں کٹتے جائیں گے نا لوگوں کے، اس سے زیادہ نقصان ہوتا ہے فتنوں کے دور میں زبان کھولنے سے. کیا آج کا دور فتنوں کا ہے یا نہیں ہے؟ لہٰذا اپنی زبان پر کیا بول رہے ہیں، کس کے بارے میں بول رہے ہیں آپ، اس زبان سے مذاق سے بھی بیگم طلاق ہو جاتی، طلاق، ارے میں مذاق کر رہا تھا قاضی صاحب، مذاق کر رہا تھا، طلاق مذاق کی چیز نہیں ہے، مذاق دوسرے طریقے سے کرنا تھا، دوسرے حلال طریقے سے کرنا تھا، طلاق مذاق کی چیز نہیں ہے. زبان سے آدمی، زبان پر زبان، بعض دفعہ آدمی بول دیتا ہے کسی کے بارے میں، اس کو اندازہ نہیں ہوتا ہے کہ اس کا کتنا نقصان ہوتا ہے. لہٰذا اپنے آپ کو بچائیے، اسپیشلی جیسا موضوع لغوی بات ہے. اب دیکھیے میں کون سی بات کروں جسے فائدہ ہو رہا ہے، پہلے دیکھو نا، کیونکہ لفظ نکل جائے پھر آپ کنٹرول نہیں کر سکتے اس پر، وہ کام کر دے گا اپنا.
اس سے پہلے آپ کے کنٹرول میں ہے آپ کے ورڈس، آپ کے سینٹنسز، چاہے وہ بولیں، وائس میں بھیجیں یا ٹائپ کریں، آپ کے کنٹرول میں ہیں وہ ورڈس، آپ کے سینٹنسز. لکھنے سے پہلے، بولنے سے پہلے دیکھیے کہیں لوگوں کو نہیں ہے، یہ لوگ ہو تو مت بولیں، ہاں نہیں خیر ہے اس میں، ہاں تو لکھیے، خیر لکھیے، اپلوڈ کیجیے، ڈاؤن لوڈ کیجیے، بھیجیے، بھیجیے دوسروں کو، بولیے اگر خیر ہے. خیر نہیں ہے، لوگوں ہے، بیکار کی بات ہے. کیوں ڈال رہے ہیں آپ، کیوں اپلوڈ کر رہے ہیں، کیوں ایس ایم ایس کر رہے ہیں، کیوں بھیج رہے آگے، کیوں بول رہے ہیں، مت بولیے، کیونکہ یہ لوگوں ہے اور مومن لوگوں سے دور رہتا ہے. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو، دنیا کے تمام مسلمانوں کو اس کی توفیق دے کہ ہم بیکار کی باتوں سے اپنے آپ کو بچائیں، پرہیز کریں اور اپنے الفاظ کی حفاظت کریں، اپنے جملوں کی حفاظت کریں. اللہ تعالیٰ ہمارے وقت میں برکت دے، اللہ تعالیٰ ہمارے وقت کو تیری عبادت، تیری اطاعت میں صرف ہونے کی توفیق عطا فرما. اللہ باطل سے، شر سے، اشرار سے ہم سب کو محفوظ رکھے اور دور رہنے کی توفیق عطا فرما. اللہ خیر کی زندگی گزارنے کی، خیر پر موت آنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرما. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. کفارت المجلس پڑھ لیں. اچھا، کفارت المجلس پر ایک بات، چلو کفارت المجلس پر ہی یاد آ گئی بات. اگر کسی نے لغو کا کام کیا تو اس کا کفارہ کیا ہے؟ کہ آپ جو ہے دعائیں پڑھیں، جیسا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث ایک خطبے میں ذکر ہوئی تھی، اگر کسی مجلس میں بیکار کی بات ہوئی ہے، اس مجلس میں آپ شریک تھے، اب اٹھنا ہے تو کفارت المجلس پڑھنا ہے. اچھا، یہ ضروری نہیں ہے کہ کفارت المجلس اسی ایسی ہی مجلس کے لیے ہو جس میں جو ہے لغو ہو. ہر مجلس کے اختتام پر کفارت المجلس ہے، کیونکہ یہ اگر کوئی بات ہو گئی بیکار انسان سے، کوئی سن لی اس نے لوگوں کی بات، تو اس کے لیے کفارہ بن جاتا ہے. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک. یہ دعا ہے وہ جو عام طور پر ذکر کی مجلسوں کے بعد بھی پڑھی جاتی ہے. مجلس کوئی بھی ہو، چاہے ذکر کی ہو یا اس میں لوگ ہو، کوئی باتیں ہوں، تو بہرحال نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دعا کو سکھایا. جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.